ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یہ تو یہاں تک احادیث بلکہ قرآن کی آیت ہے، لیکن اس کے آگے کا جو مضمون ہے یہ حدیث نہیں ہے، اور اس کو اس طرح سے پڑھنا ٹھیک تو ہو سکتا ہے، لیکن اس کو پھیلانے کی کوشش کرنا یا اس کے پھیلانے کے لیے لوگوں کو دعوت دینا اور اس کو ایک کام سمجھنا، یہ سمجھ میں نہیں آتا، یہ بات ٹھیک